मुझे अमेरिकी सदर का एक धमकी अमेज मैसेज पहुंचा है। उसने कहा है कि मैं दाइश खरासानी के असासों और क़यादतों को निशाना बना दूंगा जहां भी वो हैं। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका चून स्पेशल चैनल में। अमेरिका ने कहा है जिसने हमारे सैनिक मारे हैं हम उसे ना छोड़ेंगे और ना हम भूलेंगे, ना हम उसे माफ़ करेंगे। तो पाकिस्तान की पतलून हुई गीली। पाकिस्तान अब रोना शुरू कर दिया कि अमेरिका ने ये सब कुछ करा है, हमारे पहले ही हम आतंकवादियों से लड़ रहे हैं। और सी पैक का रोना फिर शुरू कर दिया कि सी पैक नहीं चाहता अमेरिका, इसलिए इसने हमला करवाया है, हमारी तरक्की नहीं देख पा रहा अमेरिका, ये सब भारत करवा रहा है। तो पाकिस्तान का फिर से रोना शुरू हो गया, पतलून हो रही है गीली। तो वीडियो को देखिए, धन्यवाद। मुझे अमेरिकी सदर का एक धमकी अमेज मैसेज पहुंचा है। उसने कहा है कि मैं दाइश खरासानी के असासों और क़यादतों को निशाना बना दूंगा जहां भी वो हैं। 9/11 के बाद भी ऐसी बातें हुई थी। 20 साल के बाद क्या हुआ और कहां खड़े हैं, सब आपके पैदा करदा हैं। आपने एक आदमी की तलाश में पूरे खिते को जला के रख दिया। ये मैंने आपको पहले कहा था कि सिविल वॉर इज ऑन द कार्ड्स। आज सारे बात वही कर रहे हैं कि सिविल वॉर इज ऑन द कार्ड्स। हम आराम से बैठे हैं कि हमारे बॉर्डर सिक्योर हैं। सर, नथिंग इज सिक्योर, बिकॉज जब वो कहते हैं ना पुश कम्स टू क्रंच, इन्होंने आना है। तो यह कि हमारे साथ बार बार धोखा हो रहा है, एक बार फिर धोखा हो रहा है। जो बाइडन ने नहीं बल्कि पूरी अमेरिकी इंतजामिया ने, चाहे वो ओबामा की थी चाहे वो ट्रंप की थी, हमें ये यकीन दिलाया था कि दाइश का वजूद इस दुनिया से खत्म हो गया है। एम आई राइट विजय? एब्सोल्युटली। अब वो कह रहे हैं कि नहीं जनाब, दाइश खुरासान तो है। तो ये पहली एक्सेप्टेंस है बाय द अमेरिकन लीडरशिप कि दैट दाइश एग्जिस्ट्स इन अफगानिस्तान, नंबर 1। दूसरी बात यह है कि अगर इतनी फौज के बावजूद, अभी भी फौज वहाँ अमेरिकी अभी भी मौजूद है, एक एयरपोर्ट को वो नहीं प्रोटेक्ट कर सकते, तो वहाँ सूरत हाल क्या है उसका हमें अंदाज़ा होना चाहिए। दूसरी बात, हमें अमेरिकी इंतजामिया ने यह भी बताया है कि हमने अब हुक्म दे दिया है, खासतौर से जो बाइडन ने अपनी तकरीर में कहा कि मैंने अपने कमांडरों को कह दिया कि चेज देम एंड किल देम एंड वी विल मेक देम पे। जस्ट टू ऐड इट टू यू, अगर वो अफगानिस्तान और पाकिस्तान में भी है, वहां जाके उनको हंट डाउन करो। करेक्ट, एब्सोल्युटली। ये तो जब वो एक्सपेंशन की तरफ जाएंगे तो पता नहीं कौन कौन इसका शिकार होगा। आज DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस का हम जिक्र कर रहे हैं, ब्रीफिंग का, उसमें मुझे बुनियादी तौर पर तो आराम से बैठ जाना चाहिए कि नहीं जनाब हमारे बॉर्डर सिक्योर हैं और हमारे पास कुछ नहीं आ रहा है। ये गलत है। उन्होंने अपनी प्रेस ब्रीफिंग में ये बताया कि पेशावर और कराची के एयरपोर्ट्स के ऊपर फ्लाइट्स लैंड कर रही हैं। 130 फ्लाइट्स अब तक लैंड कर चुकी हैं, ब्रिंगिंग पीपल फ्रॉम अफगानिस्तान। एक बात। दूसरी बात यह है कि मोहित यूसुफ साहब ने मुझे यकीन दिलाया था एज अ स्पेशल असिस्टेंट टू द प्राइम मिनिस्टर कि हम रेफ्यूजीज एक्सेप्ट नहीं करेंगे। मुझे हुकूमत बता रही है कि हमने तो 7 लाख उनमें से लाने का फैसला कर लिया है। वो खुदा के वास्ते हमारी कोई विजन है, हमारी कोई डायरेक्शन है, हमारी कोई अच्छे कमिटमेंट है कि हमने अमेरिकनों का दलाल बनने का फैसला एक बार फिर मैं बात कर रहा हूँ। एक तो वो है ना जो ट्रांजिट में आएंगे लोग, जो गैर मुल्की है, इसके बाद आएंगे, लैंड करेंगे 2-3 दिन में। ये वो लोग हैं जो डॉक्यूमेंट्स पर आ रहे हैं। मेरी परेशानी ये है कि वो लोग, जिसका नंबर भी मुझे गवर्नमेंट ने बता दिया कि 7 लाख होंगे, अगर उनके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो एक्शन रिपीट होगा। आप देख लें, हमने बुनियादी तौर पर तो उन्हें कैंपों में रखा था ना, लेकिन आज पूरे पाकिस्तान में उस वक्त क्या है, बुखारी साहब 20 साल पहले ना आपके पास बॉर्डर सिक्योर था, बॉर्डर ओपन था, रिफ्यूजीज अपनी मर्जी से लेफ्ट राइट सब से आ रहे थे। अब ऐसी कोई वो अपनी मर्जी से तब आ रहे थे, अब अपनी मर्जी से हम ला रहे हैं उनको। हम अगर अपनी मर्जी से ला रहे हैं तो हम प्रॉपर चीजों को सिस्टम के तहत चेक करके लेंगे। जावेद, मैं अमेरिकन क्या सोच रहे हैं उनको तो आप छोड़ दें, हमें तो अपना देखना है कि हम अपने इंटरनली क्या कर रहे हैं। इस थिएटर में जो प्लेयर आ गया है वो है दाइश, जिसकी एक्सेप्टेंस अब अमेरिका कह रहा है, जो कि पहले नहीं कर रहा था। हम अलकायदा से निपट नहीं पाए थे, वो दाइश अब अंदर आ गया। से पहले, तालिबान से पहले, वो पूरी की पूरा अफगानिस्तान इंडिया और NDS के हाथ में था। उधर से हर चीज ऑपरेट होती थी। CIA का भी नाम लेते हैं, मोसाद का भी नाम लेते हैं, CIA, मोसाद सबका था, आपको पता है। नाम लेना जरूरी है ना।
اس لیے میں بات کلیئر کر دوں کہ اس دور میں اور آج میں بڑا فرق ہے. جو ڈی جی آئی ایس پی آر بات کر رہے ہیں وہ ٹھیک ہیں, آج ہمارے بارڈر سیکیورڈ ہیں, ہمارے بارڈرز پہ سسٹم انسٹال ہو چکے ہیں, بغیر چیکنگ کے, بغیر سسٹم کے پاس تھرو سے لوگوں کا اتنا آسان نہیں ہے. ہم نے دیکھیں شمالی وزیرستان, نارتھ وزیرستان میں ایکشن کیے ہوئے, ان کے ہائیڈ آؤٹس کو برباد کر دیا ہے. اور آپ پھر دوبارہ لا کے وہاں بسا رہے ہیں نا اب ان کو. نہیں خان صاحب, اپنا بخاری صاحب ایسی بات نہیں ہے. جو لوگ آ رہے ہیں ان کو پراپر باقاعدہ اعلان ہے حکومت کا کہ انہی علاقوں میں ان کو آباد کیا جائے. انہی علاقوں میں نہیں جو بلوچستان کے سرٹن ایریاز ڈیفائن کیے گئے ہیں, اسی طرح ہمیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں اس کے ساتھ ایک تو یہ ہے کہ حکومت یہ کہتی ہے کہ جناب ایبسولوٹلی ناٹ, بھائی جان امریکہ صاحب بہت ہو گیا جناب, تھینک یو ویری مچ, وی ڈونٹ وانٹ ٹو ڈو اٹ. پرائم منسٹر نے یہ کیٹیگوریکلی کہا ہے, میں نہیں کہہ رہا اپنے پاس سے. اور دوسری طرف ہمیں اشارے مل رہے ہیں کہ چونکہ امریکہ اس علاقے کا چودھری ہے, لہٰذا اسی تنخواہ پہ ہمیں دوبارہ کام کرنا ہوگا. پاکستان, اسلامک ریپبلک آف پاکستان از دی اونلی نیوکلیئر پاور, اونلی, اور کوئی نہیں ہے. اسی لیے ہم پر سارا ملبہ ڈالا اسی جاتا لیے ہے. ملبہ ہمارے پہ ڈالا جا رہا ہے بیکاز دیکھو نا, آپ کو ابھی تک ریڈ سے نہیں نکالا یار, یہ کیا ہے چھوٹی موٹی آپ کو ادھر سے پش کر رہے ادھر سے کر رہے. جبکہ ہماری پرفارمنس کو پوری دنیا اکنالج کر رہی ہے کہ we are better off. پاکستان نے دیکھیں کتنے کھلے دل سے پشاور, لاہور, ملتان, کراچی اپنے ہوٹلز کن کو آفر کیے ہیں, جو لوگ افغانستان میں پھنسے ہوئے ہیں اور جن کے ملک مجھے جانے نہیں دے رہے, میرے ویزے کو قبول نہیں کر رہے. خان صاحب ان کی ہپوکریسی دیکھیں, ان کی ہپوکریسی کہ پاکستان ان کو اکاموڈیٹ کرنے کو تیار ہے اور وہ ہمیں ریڈ لسٹ سے نکالنے کو تیار نہیں ہے. وہ کیا تھی پہلے سچویشن یہ تھی کہ پاکستان میں وارداتیں ہوتی تھیں اور پاکستان سے وارداتیں کر کے لوگ افغانستان چلے جایا کرتے تھے, کبھی قندھار چلے جاتے تھے, کبھی جلال آباد چلے جاتے تھے. اس میں ٹی ٹی پی بھی شامل تھی, اس میں اور دوسری آرگنائزیشن بھی شامل تھی. اور یہ جتنے میجر انسیڈنٹس پاکستان میں ہوئے ان کے زیادہ تر لوگ جو ہے وہ افغانستان میں پائے ہوئے ہیں. پاکستان ایک بڑا بریڈنگ گراؤنڈ ہے جہاں ایسے لوگ ہیں جو ان سے انسپائرڈ ہیں, ایسے لوگ ہیں, پولیٹیکل لوگ بھی ایسے ہیں جو ان کے اس پوری جدوجہد کو سپورٹ کرتے ہیں. صحیح ہے. اور وہ یہ ضرور کہتے ہیں کہ ٹی ٹی پی بالکل ایک مختلف آرگنائزیشن ہے, یا آپ جتنے دفاعی تجزیہ کار ہیں اوروں سے سن لیں کہ جی وہ ٹی ٹی پی کے بارے میں بہت ہارش ان کا وہ رہتا ہے, اور لیکن افغان طالبان کے بارے میں ان کا ایک مختلف ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ افغان طالبان کا ٹی ٹی پی سے بالکل کوئی تعلق نہیں ہے, ایسے ہیں. لیکن پاکستان میں اتنی زیادہ آرگنائزیشنز ہیں, پاکستان میں اتنا زیادہ, کیونکہ اس وقت دیکھیں چائنا کی بہت بڑی کنسرن ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ بلوچستان میں, خاص طور پہ بلوچستان میں سیکورٹی اور سخت کی جائے گی, کیونکہ جو چائنیز کے 2-3 انسیڈنٹس ہوئے ہیں, چائنیز بالکل بھی آپ کی سیکورٹی بالکل ان کے بھی کنسرنز ہیں. لیکن یہ بالکل کافی نہیں ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ایک کمیشن بنایا ہے, یا یہ اناؤنس کر رہے ہیں کہ نہیں یہ غلط ہے, کوئی ہمارا زمین استعمال کر کے پاکستان کے خلاف یا کسی اور ہمسایہ کے خلاف نہیں کرے. یہ سب ہم نے سنا ہے, یہ سب بہت سنا ہے ہم نے. اب ہم جاننا چاہتے ہیں کہ عمل کرو. تم تو جڑے ہوئے ہو ٹی ٹی پی سے, کس کو نہیں پتا کہ تمہارے علاقے میں جو تمہارا کنٹرول تھا اس موو کے پہلے ادھر سے اٹیک ہوتے تھے پاکستان کے اوپر. ٹھیک ہے, کیا اس وقت آپ ان کو کچھ نہیں کہتے تھے؟ کیوں نہیں کہتے تھے؟ آپ نے کہا نہیں ان کو, اس لیے کہ انہوں نے آپ کو پناہ بھی دیا ہے اور انہوں نے آپ کو مدد بھی کیا ہے امریکنوں کے خلاف. تو ہیں کواکب کچھ نظر آتے ہیں, کچھ دیتے ہیں دھوکہ, یہ بازی گھر کھلا. تو اس بات پر نہ جائیے کہ بائیڈن کیا کہہ رہا ہے اور بلنکن کیا کہہ رہا ہے, آپ ان کے عمل کو دیکھیے. بات یہ میرے بھائی کہ جب یہاں پر وہ 20 سال تھے اور داعش ان کے سامنے آ کے یہاں بیٹھ گیا, تو اگر یہ اس وقت داعش کو نہیں ختم کر سکتے تو اب یہ بڑک مارنا کہ جی ہم تمہیں نہیں چھوڑیں گے اور تم جہاں بھی ہوگے, تو ذرا دیکھ لیں کہ ان کو, آپ کو یاد ہوگا کہ حامد کارزئی نے کہا تھا کہ مجھے شک ہے کہ امریکی ہیلی کاپٹر داعش کو لا کے یہاں پر ریلوکیٹ کر رہے ہیں, اور ایران نے بھی یہ بات کی تھی. تو بات یہ ہے کہ یہ سارا معاملہ ایسے ہے کہ میں اپنا تجزیہ دے رہا ہوں, امریکنز کبھی بھی نہیں چاہتے تھے کہ افغانستان میں امن ہو, اس کی بے شمار اس کے شواہد موجود ہیں, اور اب بھی وہ نہیں چاہتے کہ وہاں پر امن ہو. وہ یہی چاہیں گے کہ جتنی دیر بدامنی رہے اتنا ان کے انٹرسٹ کو سوٹ کرتا ہے. اور یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں, اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جو ہی یہاں پر امن آئے گا, چین کی یہاں پر عملداری بڑھے گی, ان کا اثر رسوخ بڑھے گا. روس جو ہے وہ نارتھ ساؤتھ کوریڈور استعمال کر کے انڈین اوشن تک جانے کی کوشش کرے گا. سینٹرل ایشین کنٹریز جو روس کے زیر اثر ہیں, وہ لینڈ لاکڈ ہیں, ان کو ایک راستہ مل جائے گا, سی پیک چل پڑے گا, پریشر کم ہو جائے گا ایران کے اوپر, پاکستان کے اوپر.
تو یہ ساری چیزیں ان کے افغانستان جو ہے وہ انٹرنیشنل سیاست کی نظر ہے، جیسے جی، لیکن پاکستان بھی ایک اس چیز میں ایڈ کرنا متاثر ہوتا چاہتا رہا. ہوں جی کہ اس وقت جو ملک اور جو لوگ یہاں پر امن لانا چاہتے ہیں وہ بہت مضبوط ہے ان کے مقابلے میں جو یہاں بدامنی چاہتے ہیں. بدامنی چاہنے والے تو امریکہ، ہندوستان اور جو یہاں پر رہ گئے ہیں لوگ اشرف غنی کے، وہ چاہ رہے ہیں. لیکن